أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرات السلام علیکم میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں عید الفطر کی مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اور میں آپ حضرات سے اس عید کے موقع کے اوپر یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جس طریقے سے یہ رمضان المبارک کا مہینہ گزرا اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے کا رمضان ہم نے اس طریقے سے نہیں دیکھا کہ ہمارے پورے شہر نے اور پورے ملک نے کس طریقے سے اس رمضان المبارک کے مہینے میں لاشوں کو اٹھایا ہم نے اپنے عزیزوں کو اپنے رشتہ داروں کو اپنے دوستوں کو اپنے احباب کو جس طریقے سے کھویا ہے ہمارے قلب کے اوپر ہمارے دل کے اوپر ایک زخم ہے اور اس کے علاوہ ہم اپنے مولا کا 1921 رمضان کا تابوت بھی نہیں اٹھا پائیں لہذا میں آپ تمام حضرات سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ عید سادگی سے منائیں عید میں کوشش اس بات کی کریں کہ نیا لباس نہ پہن کے وہ پیسہ اگر سے کسی غریب تک پہنچا دیں اور جو فطرے کا پیسہ ہے کیونکہ فطرہ واجب ہے جو واجب عمل ہے وہ ضرور ہونا چاہیے ہے بہرحال جو ہمارے اوپر رسومات ہیں جو پوری طریقے سے حاوی ہوتی چلی جا رہی ہیں اس سے کم اس برس پرہیز کرنا چاہیے ہے اور ہمیں نماز عید الفطر کو ادا کرنا چاہیے ہے فطرے کو دینا چاہیے ہے غریبوں کی مدد کرنا چاہیے ہے یہی عید کا میسج ہے کہ تم اس عید الفطر کے موقع کے اوپر بہترین عید تمہاری وہ ہے کہ تمہارا پڑوسی بھوکا نہ سوئے تمہارا پڑوسی بیمار نہ ہو تمہارا پڑوسی کسی غم میں مبتلا نہ ہو کم سے کم اس کی خبرگیری کرتے رہو یہی اللہ کا میسیج ہے یہی اسلام کا میسیج ہے یہی محمد و آل محمد علیہ السلام کا میسیج ہے لہذا آپ کم سے کم اس عید کے موقع کے اوپر اس بات کو ضرور یاد کریں کہ آپ عید ضرور منائیں نماز عید الفطر ادا کر کے فطرہ دے کے مگر کوشش اس بات کی کریں کہ کوئی بھوکا نہ رہنے پائے کیونکہ آپ نے رمضان کے 30 دن روزے رکھے ہیں آپ جانتے ہیں کہ احساس بھوک کیا ہوتا ہے وہ کسی مذہب کا ہو وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو اگر وہ بھوکا ہے اور آپ کھانا کھا رہے ہیں تو ایک بار سوچ لیجئے کم سے کم کہ ہمارے تو پیٹ بھرے ہوئے ہیں اور بھوک سے ان کے منہ کھلے ہیں تو کیا اللہ کو یہ پسند آئے گا لہذا اس عید کے موقع کو پھر میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ضرور انسانیت کی مدد کریں یہی ہماری آپ کی سب کی عید ہے